السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. مدیکھ لیا آئینے میں مدیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں کہ مرنے کو مسلمان بھول گئے. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کی ذات واسطے جو کہ پوری کائنات کے خالق و مالک حاجت روا مشکل کشا لچپال غریب نواز داتا اور دستگیر ہے. آمینہ کے لال پیکر و حسن و جمال ساری کائنات کے سردار عبداللہ کے در یتیم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقصد کے لیے حضرات ذی وقار, آج کا میرا موضوع جس کائنات سے ہم اس کائنات میں تشریف لائے, ہمارا اللہ کم الحاکمین سے یہ وعدہ ہے کہ ہم جس کائنات سے اس کائنات میں تشریف لائے ہم نے یہاں سے واپس اپنے رب الرحمن کے پاس جانا ہے. یہ حق اور سچ بات ہے کہ اللہ رب العزت نے جو ہمارے ساتھ وعدہ کیا کہ میں نے تمہیں اس کائنات کے اندر پیش کیا, میں نے تمہیں نمونہ بنا کے دنیا کے اندر پیش کر دیا تاکہ تم میری فرما برداری کرتے رہو, تاکہ تم میری اطاعت و فرما برداری کے اندر آ کر کے اس طرح آؤ کہ تمہیں دنیا بعد میں دیکھتی رہے. ایسا نہ ہو کہ کچھ لوگ فوت ہوں, فوت ہوتے ہوئے لوگ ان کو کہتے ہیں کہ ہم میری جان چھوٹ گئی اس بندے سے. یہ نہ ہو کہ لوگ تمہیں دفع کرتے جائیں. ایسا ہونا چاہیے کہ جب تم میرے پاس آتے ہوں تو آسمان بھی روتے ہوں اور دنیا اور کائنات بھی روتی ہو. حضرات آئیے گا ذرا, یہ اللہ کم الحاکمین کا اٹل فیصلہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنے قرآن کریم میں اعلان فرماتے ہیں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ دنیا اور کائنات کے ساتھ میرا وعدہ ہے کہ جو بندہ دنیا میں تشریف لایا وہ ایک نہ ایک دن واپس آئے گا, چاہے وہ موت کا ذائقہ بچپن میں ہی چکھ لے, چاہے جوانی میں چکھ لے, چاہے بڑھاپے میں چکھ لے. یوں کبھی کبھار ہوتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں ہی بیٹا وفات پا چکا ہوتا ہے. حضرات جہاں مرضی بھاگ لیجئے گا, یہ وقت آنے والا ہے, نہ تو بچ پائے گا نہ میں بچ پاؤں گا.
یہ وقت آئے گا کل نفس ذائقت الموت. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اعلان فرما دیا کہ میرا تمہارے ساتھ یہ وعدہ ہے کہ تم ایک نہ ایک دن تم میرے پاس واپس لوٹ کر آؤ گے. ہاں تم کہتے ہو کہ تم بھاگ جاؤ, تم موت سے ڈرتے تھے نا, تم بھاگتے تھے کہ ہم موت کی ہاں نہ پیش آ جائیے تو بھاگ لیجئے گا. اس موت نے آنا ہی آنا ہے, اس سے کوئی بچا سکتا کوئی لاما, کوئی قاری, کوئی افضل, کوئی اعلیٰ, کوئی قاری, اس سے کوئی جج بھی نہیں بچا سکتا, کوئی وکیل ہو, کوئی پیسہ, کوئی دولت, اس سے کوئی بھی تمہیں نہیں بچا سکتا. یہ تمہارے ساتھ وعدہ کر دیا گیا ہے کہ تم نے میرے پاس آنا ہے, کیونکہ قرآن کہتا ہے اللہ اذا بلغت التراقی وکیل من راق. تم موت سے ڈرتے تھے نا, تم موت سے بھاگتے تھے, بھاگ لو کتنا بھاگا جاتا ہے, تم دوڑا کرتے تھے. ابھی چند دن کی بات ہے, اللہ کا عذاب بہت بڑا ہمارے اوپر ٹوٹ پڑا. اللہ کا یہ ہمارے ساتھ وعدہ ہے, اللہ رب العزت نے کہا تھا قیامت قریب ہے, قیامت آئے گی, اس سے قبل میں تمہارے سے اپنا دین اسلام اٹھا لوں گا. کیسا دین اسلام اٹھا رہے ہیں؟ اس سے مراد قرآن نہیں اٹھایا جائے گا, اس سے مراد یہ نہیں کہ صحیح بخاری کو اٹھایا جائے گا, اس سے مراد یہ نہیں بنتا کہ اللہ رب العزت تمہاری مسلم کو اٹھا لیں گے, قرآن پاک کو اٹھا لیں گے. نہیں نہیں, یہ اللہ اسے مراد لے رہے ہیں کہ عالم دین کو اٹھا لیں گے. ابھی چند دن گزرے ہیں, اللہ رب العزت نے تمہارے اندر سے ایک عالم دین کو اٹھایا جن کا نام عبدالرشید ہزاروی رحمت اللہ علیہ تھا. کون تھے وہ؟ چند منٹ پہلے ان کو بیٹے بھی بابا جان کہا کرتے تھے. کون تھے یہ جن کا پورے ملک کے اندر نام تھا؟ اور کیا ہوا, چند ہی منٹوں کے اندر ان کو کہہ دیا کہ لاش کو جلدی کرو, دیر نہ ہو جائے. ان کے بعد پھر اللہ نے اچانک چند ہی دنوں کے بعد, ایک دن کے بعد پھر ایک اور فیصلہ کر لیا. پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا کے اندر ان کے شاگرد بے شمار, جن میں قاری عزیر, امیر محمدی رحمت حافظہ اللہ تعالی بھی آتے ہیں, صہیب احمد میر محمدی بھی ان کے شاگرد ہیں, نام ہے یحییٰ رسول نگری رحمت اللہ علیہ, پوری کائنات میں ان کا نام چلتا ہے, حتیٰ کہ مکہ مکرمہ کے اندر بھی ان کے شاگرد پھیلے ہوئے ہیں. حضرات یہ دین والے اٹھائے جا رہے ہیں, ان کے بعد اللہ نے ایک اور اٹھا لیے, وفاق المدارس کے اندر مدرسے کے ناظم, ان کو بھی اللہ نے اٹھا لیا, عبد الرحمن لدھانوی رحمت اللہ علیہ ان کو بھی اٹھا لیا, ثناء اللہ خان صاحب ان کو بھی اللہ نے اٹھا لیا, انعام الحق ان کو بھی اللہ نے اٹھا لیا. بہت بڑے یہ عالم دین تھے, ہمارے دین کے بہت بڑے ملا تھے, جن کو اللہ احکم الحاکمین نے اٹھا لیا. میں تم لوگوں سے التجا کرتا ہوں کہ یہاں رو, صبر جاؤ, رب العزت کے سامنے آ کر کے گر جاؤ, رب العزت کو کہہ دو اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں, اللہ ہم بڑے سہاکار ہیں, اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے. اس طرح جناب موسیٰ علیہ السلام کے پاس اسرائیل آتے ہیں, آ کر کے کہتے ہیں اللہ کے نبی موسیٰ تمہیں اللہ بلاتے ہیں, تمہارا وقت ختم ہو گیا ہے. کہا کیا ہوا؟ کہتے ہیں موت کا وقت آ گیا ہے, تمہیں رب بلا رہے ہیں. غصہ آیا, غصے میں آ کر مکہ مارا, دھماچہ منہ پہ مار دیا, ڈیلا نکال دیا, آنکھ نکل گئی. اسرائیل نے ہاتھ میں رکھی, آسمان کی طرف جا پہنچا, کہا اللہ. کہا کیا ہوا؟ کہا تمہارا نبی موسیٰ تو تمہارے پاس آنا نہیں چاہتا. کہا کیا ہوا؟ کہا میں نے ایسے جا کے آپ کا پیغام دیا مگر انہوں نے آپ کے پیغام کو رسیو نہیں کیا, اللہ کے آرڈر ہے. اللہ کہتے ہیں جاؤ موسیٰ کے پاس, پھر چلے جاؤ موسیٰ نبی کو جا کر کے کہہ دو اگر تم ابھی نہیں میرے پاس آنا چاہتے تو یہ جو بیل کھڑا ہوا ہے نا گائے, اس کے اوپر تم ہاتھ رکھ دو, جتنے اس کے نیچے ہاتھ کے بال آ جائیں گے میں اتنے زندگی کے سال بڑھا دوں گا. کہا موسیٰ نبی کہتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ کہا اتنی زندگی گزارنے کے بعد پھر بھی تمہیں موت آ کر ہی رہے گی, تمہاری جان نہیں چھوٹے گی. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں تو پھر دیر کس بات کی, تب بھی جانا, اب بھی جانا, تم ابھی میری جان قبض کرو اور اللہ رب العزت کے پاس لے چلو. یارو اگر نبی نہیں رہے میں کون ہوں؟ صحابہ حضرات نہیں رہے, تابعی نہیں رہے, تبا تابعین نہیں رہے, علماء بھی جا رہے ہیں, حضرات تو کیوں نہیں توبہ کرتا؟ قیامت نزدیک ہے, پوچھتے ہو قیامت کب آئے گی, قیامت تو بالکل قریب ہے, مگر رب تمہیں سبق دینا چاہتا ہے کہ دنیا میں اپنا حساب و کتاب کر لینا, اگر میں نے حساب لیا تو بہت مشکل ہوگا.
اللہ رب العزت کے آقا فرماتے ہیں آپ علیہ السلام نے فرمایا اے یارو صحابہ کو فرماتے ہیں کہ تم میں سے زیادہ عقل مند انسان وہ ہے جو مرنے سے پہلے اپنے مرنے کی تیاری کر لیتا ہے, جس کو موت یاد ہوتی ہے وہ رات کو بستروں کے اوپر نہیں رہا کرتے, وہ اللہ کے سامنے آ کر کے گڑگڑایا کرتے تھے. اس طرح ایک دن اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے صحابہ مجھے ڈر لگتا ہے, میں ایک تو بات چاہتا ہوں کہ میں تمہیں بتا دوں, مجھے رب سے ڈر لگتا ہے, شاید کہ تم قبروں کے اندر مردے دفنانا بند کر دو, تمہیں ڈر کی وجہ سے اپنے مردے ویسے ہی چھوڑ دیا کرو. اللہ کے نبی ہوا گیا, اللہ کے نبی کہتے ہیں مجھے ڈر اس بات کا ہے کہ اگر مجھے ڈر نہ ہوتا تم قبروں کے اندر اپنے مردوں کو نہیں دفناؤ گے, تو میں اللہ سے التجا کرتا, اللہ سے دعا کرتا کہ اللہ تمہیں ان مردوں کو عذاب ہونے کی تمہیں آواز سنا دیتے. عذاب ہوتا ہے, برحق ہے عذاب, اللہ کا عذاب ہر بندے کو ہوتا ہے, مگر یاد رکھو موت تو آنی ہی آنی ہے, مگر پتا نہیں مرتے وقت ہمارے حالات کیا ہو سکتے ہیں, پتا نہیں مرتے وقت ہمارا کلمہ بھی ہمارا ساتھ دیتا ہے کہ نہیں, پتا ہے نہیں مرتے وقت زبان پر کیا لفظ استعمال ہوتے ہیں, پتا نہیں کلمہ بھی زبان پر آنا ہے کہ نہیں. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب بندے برے کی موت آتی ہے بہت برا انجام ہوتا ہے, موت کے فرشتے آ جاتے ہیں, آ کر کے اس کو اس طرح کھینچتے ہیں. اللہ کے نبی مثال دیتے ہیں, کہتے ہیں جس طرح ریشم کا کپڑا ہو زور سے کھینچ لیا جائے تو لیرو لیر ہو جاتا ہے, پھٹ جایا کرتا ہے, اسی طرح برے بندے کی موت کا وقت ہوتا ہے جب آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے, پہلا دروازہ آسمان کا کھٹکھٹاتے ہیں, اللہ کے فرشتے پوچھتے ہیں ہاں جی کس کو لے کے آئے ہو, اللہ کے فرشتے کہتے ہیں فلاں ابن فلاں کو لے کر کے آئے ہیں, اللہ احکم الحاکمین کے نورانی مخلوق جو یہ سامنے کھڑے ہوتے ہیں, کہتے ہیں اس کو واپس لے جاؤ, وجہ کیا ہے, سبب کیا بنتا ہے؟ یہ فرشتے آگے سے جواب دیتے ہیں اس کی بدبو کی وجہ سے ساتوں آسمانوں کے اوپر بدبو پھیل چکی ہے, اس کو واپس لے جاؤ, ادھر سے نہلا دلا کر قبر کے اندر بھی لے جانے کا وقت ہو جاتا ہے, دفنانے کا وقت ہو جاتا ہے, قبر میں رکھا جاتا ہے. جب قبر میں رکھا گیا تو دروازہ کھولا جاتا ہے, جب آتے ہیں حساب و کتاب والے فرشتے آ کر کے پوچھتے ہیں من ربو کا تیرا رب کون ہے, من نبی کا تیرا نبی کون ہے, من نبی کا تیرا نبی کون, تیرا دین کیا اسلام کیا ہے, تو آگے سے جواب آتا ہے لا ادری, میں تو کچھ جانتا ہی نہیں. تو اللہ کیا کہتے ہیں اس کے لیے جہنم کی طرف سے کھڑکی کھول دی جائے, جہنم سے بستر لگا دیا جائے, تکیہ دے دیا جائے, بہت زیادہ عذاب دیا جاتا ہے. اور اس بندے کے لیے خوشخبری اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو نیک بندہ ہوتا ہے فرشتے آتے ہیں کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اہلن وسہلن مرحبا, خوش آمدید ہو. جب روح قبض کی جاتی ہے بڑے احسن طریقے سے آسمانوں کی طرف لے جایا جاتا ہے, عرش والے فرشتے پوچھتے ہاں بھی کس کو لے کر آئے ہو, آگے سے جواب آتا ہے ہم فلاں ابن فلاں کو لے کر کے آئے ہیں, کہتے ہیں جی اہلن سہلن مرحبا, الیین میں اس کی روح کو رکھا جاتا ہے, ادھر سے دفنایا جاتا ہے قبروں میں, جب قبر کے اندر رکھا گیا حساب و کتاب والے فرشتے آتے ہیں, حساب میں کامیاب ہو جاتا ہے. اس طرح ایک صحابی رسول حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قبر کے اوپر بیٹھ کر کے عثمان رو رہے ہیں, صحابہ پوچھتے ہیں ساتھی پوچھتے ہیں عثمان کیا وجہ بن گئی ہے, آج آپ اتنا کیوں رو رہے ہو؟ عثمان کہتے ہیں یارو میں رو کیوں نہ. صحابہ ساتھی پوچھتے ہیں عثمان تمہارے سامنے قبر کا بھی عذاب ہوا, واقعہ بیان کیے گئے, کبھی اتنا روئے نہیں, جہنم کا تذکرہ کیا گیا کبھی اتنا روئے نہیں, جنت کا تذکرہ کیا گیا کبھی اتنا روئے نہیں, آج یہ مٹی کی ڈیری کے اوپر بیٹھ کر کے اتنا کیوں رو رہے ہو؟ تو صحابی رسول عثمان غنی کہتے ہیں یارو
میں تمہیں کیا بتاؤں، میں رو اس وجہ سے رہا ہوں، یہ جو قبر ہے آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جو اس میں کامیاب ہو گیا وہ آخر تک کامیاب، جو اس قبر کی ڈھیری میں سے، اس پہلی سیڑھی میں سے ناکام ہو گیا وہ اس طرح سمجھے جس طرح وہ آخر تک کامیاب سے ہونے سے محروم ہو گیا۔ یارو جب نیک بندے کو قبر میں رکھا گیا، حساب و کتاب ہوتی ہی جنت کی طرف سے کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے جاؤ یہ تمہارے لیے باغات ہیں، علیین کے اندر روح بھی رکھی گئی، جنت سے باغات بھی لا دیے گئے، کیا موج ہوگی، جنت کے نظارے میں رہتا ہوگا، بستر بھی جنتی، تکیہ بھی جنتی، سب کچھ لا کر کے رکھا جاتا ہے۔ حضرات توجہ کرو ذرا، اگر تم جانتے ہو، تم چاہتے ہو، تم کہتے ہو اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، ہاں میں کہتا ہوں رب کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، رب کی رحمت بڑی ہے، رب کی رحمت وسیع ہے، مگر رب کی جنت بڑی ہے، جہنم بھی بڑی ہے، رب کی رحمت بڑی ہے تو رب کا عذاب بھی ہے، رب سے ڈر جاؤ، رب کے عذاب سے ڈرو۔ اس طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رو رہے ہیں، کہتے ہیں ساتھی پوچھتے ہیں ابو ہریرہ کیا وجہ ہے، تم رو کیوں رہے ہو؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں میری زندگی کے اندر تین مراحل ایسے آئے ہیں، اگر ان کے اندر میں چلا جاتا شاید کہ میں جنت کا حقدار ہو جاتا۔ ساتھی پوچھتے ہیں وہ کون سے ہی؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں پہلا مرحلہ، جب میں دین اسلام میں داخل نہیں ہوا تھا تب مجھے امید تھی اگر میں مر جاتا تو میں پکا جہنمی تھا۔ دوسرا مرحلہ آیا جب میں دین اسلام میں داخل ہو چکا تھا، مجھے یقین ہو چکا تھا اگر ابھی زندگی کے اندر میں مر گیا نبی علیہ السلام کی زندگی کے اندر تو مجھے یقین تھا کہ میں جنت کا حقدار ہوں۔ اللہ کے نبی جا چکے ہیں، تیسرا مرحلہ آ چکا ہے، زندگی آقا علیہ السلام کی ختم ہو چکی ہے، آقا علیہ السلام وفات پا چکے ہیں، وہ دوبارہ نہیں آئیں گے، اللہ کے نبی دنیا کو چھوڑ چکے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے آپس میں صحابہ میں ہم نے اونچ نیچ بھی کی، ہم نے لڑائیاں جھگڑے بھی کی، اب ہم کو پتہ نہیں کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی ہوں، اب تو اللہ اپنی رحمت سے ہی ہمیں جنت کا داخلہ دے سکتا ہے۔ یارو وہ صحابہ ہے جن کے یقین اللہ کے اوپر تھے، وہ صحابہ جنہوں نے جنت کے ٹکٹ بھی حاصل کر لیے۔ یارو تم کیوں نہیں ڈرتے؟ مجھے یاد آیا، میرے اسلاف یاد آتے ہیں مجھے، مولانا حنیف ربانی صاحب یہاں پر تڑپ جایا کرتے ہیں، کہتے ہیں نئی موت کسے نو چھوڑ دیجے، اور نئی موت کسے نو چھوڑ دیجے، چن چن کے کلیاں توڑ دیجے، مکھ پیارے آولو موڑ دیجے۔ کہندے نے یارو جی اگر کوئی مر جائے تے قبراں دے اوتے وی چکر لان جایا کر، یاد کرے آ کر اے قبر میرے ابے جان دیے، اے قبر میری امی جان دیے، اے قبر مینو نہلا دلا کر کے رکھن والی اما دیے، اے ٹیر قبر دے اونچیرے نے، اے ٹیر مٹی دے اونچیرے نے، اندے تھلے وس دے کیڑے نے، کچھ تیرے نے کچھ میرے نے۔ کہندے نے یار میت دے اوتے بہ کے رونا جائز، پر کٹنا پٹنا جائز کوئی نہیں، کہ میت تے بہ کے رونا جائز پر واویلا کرنا جائز نہیں، میت تے بیٹھ کے رونا جائز پر لوکاں دیاں گالا گلوچاں اوناں دے راز فاش کرنا جائز نہیں۔ اج معاشرے دے اندر کتنا اے مسئلہ شروع ہو گیا، عورتاں بھی آ کر کے بیٹیاں، مرد بھی بیٹھے نے، پوری پچھلی لڑی تو لے کر کے ہن شروع تک سارے مسئلے مسائل شروع ہو گئے نے۔ اے ٹیر مٹی دے اونچیرے نے، اندے تھلے وس دے کیڑے نے، کچھ تیرے نے کچھ میرے نے۔ تو یاد کیا کرنا اس وقت کو کہ تو یاد نہیں کرتا، تو قبرستان میں جا
چاہتا نہیں قبر میں جایا کر وہاں قبرستان میں جایا کر جا کر کے دیکھا کر یہ قبر میرے ابے جان کی ہے جس نے پوری دنیا سے لڑائی کر کے جس نے پوری کائنات کے ساتھ ناطہ توڑ کر رشتہ داری کو بھی توڑ دیا سب سے رشتہ توڑ لیا کیوں میرے بیٹے کی نسل چل جائے گی اپنا کاروبار بھی بند کر دیا ایک گھر تعمیر کیا جس کی وجہ سے کہا کہ میرا بیٹا لوگوں کے گھروں کے اندر دھکے نہ کھاتا رہ جائے جب بڑا ہو گیا یہ چند منٹ باپ ایس ایچ او تھا یہی باپ چند منٹ پہلے ڈی ایس پی تھا یہ جج بھی تھا آلے سے آلے نام کمانے والا بندہ تھا ابھی چند ہی لحموں کے بعد کیا ہو گیا ہر بندہ کہتا ہے باپ بھی کہہ رہا ہے بیٹے بھی کہہ رہے ہیں سب عزیز و اقارب گھر والے کہہ رہے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون چند منٹ پہلے کہا جا رہا تھا جج صاحب ابھی چند ہی منٹوں پہلے وہ باپ جس نے اپنے بیٹے کے اوپر کبھی داغ نہیں دیکھا تھا وہی باپ وہی بیٹا اپنے باپ کو اٹھا کر کے قبرستان چھوڑنے جا رہا ہے وہی بیٹا جو ابھی چند منٹ پہلے کہہ رہا تھا میں اپنے بابے کے بغیر ایک منٹ بھی نہیں رہ سکتا اب وہی بیٹا خود اپنے باپ کو اٹھا کر کے قبر کے اندر اتار رہا ہے اتار کر کے تین بک مٹی کے بھی ڈال رہا ہے اور میں آپ کو بتا دوں ابھی ایک فتنہ شروع ہوا ہے چند دن ہی ہوئے ہیں مرزا انجینئر جس نے بکواس ساتھ کیے میں چیلنج کرتا ہوں اگر رات تو رات کوئی فسادی بندہ کھڑا ہوتا ہے تو اللہ کے فضل سے میں حافظ صدیق عمر تصری اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں اس بکواسی نے کہا کہ تابعین بھی جھوٹے ہیں صحابہ بھی جھوٹے ہیں وہ بکواسی کہتا ہے امام کعبہ کے پیچھے بھی ہماری نماز نہیں ہوتی وہ کہتا ہے کوئی بھی مسلمان دنیا کے اندر نہیں میرے سے بڑھ کے کوئی قاری نہیں وہ بے ایمان کہتا ہے کہ تابعی جھوٹ بولتے ہیں یارو تابعی جھوٹ کیسے بول سکتا ہے جس نے صحابی کو دیکھا ہو حتیٰ کہ وہ نبی کے بھی برخلاف ہے وہ تو دین اسلام والوں کے خلاف ہے اور میں اعلان کرتا ہوں کہ جو بندہ دین اسلام کے خلاف آئے گا رات کو فتنہ برپا ہو میں صبح تلک اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں میری اللہ احکم الحاکمین کی ہاں دعا ہی کہ اللہ ہمیں حق اور سچ بیان کرنے کی اور سن سنا کے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے عزیزوں کبھی توجہ کیا کرو یہ قبریں ان کے اندر جاؤ گے تمہیں اپنا گھر اصلی نظر آئے گا حضرت سلیمان نبی ان کے وزیر کی موت کا وقت قریب آ گیا جب ان کی موت کا وقت قریب آیا تو فرشتہ دیکھتا ہے کہ اب اس کی موت کا وقت تو آن چکا ہے مگر اس کا یہ وقت تو آ گیا مگر جو اللہ نے جگہ مقرر کر دی ہے یہ وہ اپنی جگہ پر نہیں پہنچ سکا اب کیا کیا جائے اللہ کا کرنا کچھ ایسا ہوا اللہ کی طرف سے اس کو بیماری شروع ہو گئی سانس کا مسئلہ شروع ہو گیا وزیر اپنے آگے مشیروں کو کہتا ہے یار یہاں کی آب و ہوا مجھے صحیح نہیں لگ رہی مجھے یہاں سے اس جنگل کے اندر لے جایا جائے جب وہاں پہنچے تو وہاں پر فرشتہ بھی اللہ کا آ گیا تو آ کر کے کہتا ہے کل نفس ذائقہ الموت میرا اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ تھا کہ اس کی موت لکھ چکی ہے اس کا وقت آ گیا ہے مگر اس کی اصل جگہ نہیں آئی تھی اللہ کی طرف سے آرڈر تھا کہ جہاں اس کی موت لکھی ہے وہاں سے اس کو لینا اور میرے پاس کوئی یہ جگہ بھی نہیں تھی کہ میں تجھے وہاں سے دروہ قبض کر لوں اب وہاں سے لے جانا کسی طریقے لے جانا تو تھا اب چلو یہ تمہاری جگہ بھی آ گئی مقصد یہ ہے بتانے کا کہ یارو علماء بھی دنیا سے جا رہے ہیں یارو ہر بندے نے دنیا سے جانا ہے نہ غریب نے رہنا ہے نہ امیر نے رہنا ہے نہ بڑے نے رہنا ہے نہ چھوٹے نے رہنا ہے جو اس کائنات میں تشریف لایا ہے اس نے واپس تو جانا ہی جانا ہے یہ اللہ کا الحاکمین کا اٹل فیصلہ ہے کہ اس کائنات میں آنے کے بعد یہ بربادی ہے یہ چند دن کی زندگی ہے یہ دنیا عارضی ہے بہت دنیا میٹھی ہے تمہیں بڑا برگل آئے گی مگر اصل زندگی چاہتے ہو تو رب والے بن جاؤ نبی کی توحید والے بن جاؤ اللہ رب العزت کے ماننے والے بن جاؤ جب تم دنیا سے جاؤ تو دنیا کے بھی تمہیں لوگ یاد کرے آسمان بھی تھرپٹائے اللہ بھی کہیں کہ یار یہ دنیا والا چھوڑ کر کے آیا لوگوں کے اندر کتنی امیدیں تھیں ان کی کتنی محبتیں تھیں آج برسوں سال گزرنے کے بعد لمحہ احساس
انسان کو لوگ کیوں یاد کرتے ہیں؟ اس کا واسطہ اللہ کے ساتھ تھا۔ لوگ کیوں لوگ علماء کو یاد کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کا تعلق نبی کی حدیث کے ساتھ تھا، کیونکہ ان کا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ تھا، ان کا تعلق قرآن کے ساتھ تھا۔ اللہ والے بن جاؤ۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ جب ہمیں موت آئے تو ہم سجدے کی حالت میں ہوں، اللہ موت آئے تو رکوع کی حالت میں ہوں، اللہ موت آئے تو زبان پر کلمہ ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہو۔ آخری بات کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ شاعر بڑی پیاری ترجمانی کرتا ہے، کہتا ہے، میں تا معافی دا مولا طلبگار ہاں، میں تا معافی دا مولا، میں تا معافی دا مولا طلبگار ہاں، میں گناہگار ہاں، میں گناہگار ہاں، تو ہے مولا غفور الرحیم بڑا، تو ہے مولا غفور الرحیم بڑا، میں تے کر دے کرم، میں تے کر دے کرم، تو ہے کریم بڑا، میری بخشش جا کر، میری بخشش جا کر، میں خطا کار ہاں، میں گناہ گار ہاں، میں گناہ گار ہاں، میں تا معافی دا مولا، میں تا معافی دا مولا طلب گار ہاں، میں گناہ گار ہاں، میں گناہ گار ہاں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔